أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس سے پہلے کہ میں کچھ کہوں، یہ جو لابی میں ہمارے دوست جن تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے، براہ کرم پبلک ریشننگ کے معاملات کو ختم کر کے یہاں اندر تشریف لے آئیں تو بڑی نوازش ہوگی. وہ لوگ جو لابی میں اپنے اپنی گفتگو میں مصروف ہیں، اگر آپ عمر شریف کے لیے آئے ہیں تو یہاں تشریف لے آئیں، اور اگر آپ عمر شریف کے لیے تشریف نہیں لائے تو جا کے گلرنگ میں بیٹھ جائیں. مسکراہٹ کہتے ہیں کسی کو پہنچانا، کسی کے لبوں پہ لانا، یہ بہت بہت بڑا کام، اور اس کام میں میرے بھائی، میرے دوست، میرے ساتھی عمر شریف نے جو کمال کیا ہے اس کا ثبوت یہ ہے کہ آج ہم سب یہاں اسی طرح ہاؤس پیک کیے ہوئے ہیں جیسے اس کے ڈراموں میں ہاؤس فل ہوا کرتے تھے. عمر شریف سے میری تقریباً 45 سال سے قربت تھی. جب میں پی ٹی وی جوائن کیا اس سے پہلے میں تھیٹر کا ایکٹر تھا، صمد یار خان صاحب، خواجہ صاحب، علی احمد صاحب کے ساتھ پلیز کیا کرتا تھا. تو صمد یار خان صاحب کا ایک پلے تو رہبر تو منزل تھا، تاریخ پاکستان سے متعلق تھا، جس میں اتفاق سے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا رول میں کر رہا تھا. اس میں ایک کردار تھا ایک ہندو جوتشی کا. جو کردار وہ شخص کر رہا تھا، جو آرٹسٹ اے کے پٹیل مرحوم، اس کے یہاں کوئی انتقال ہو گیا، کوئی بیعت ہو گئی. نظر حسین اور سب ساتھیوں سب نے کہا کہ شو ہے تھوڑی دیر کے بعد، کیا کریں گے. میرا خیال ہے 5 گھنٹے یا 6 گھنٹے باقی تھے. نظر حسین نے اور دو دوستوں نے کہا کہ ایک نیا لڑکا آیا ہے اور وہ بہت جلدی یاد بھی کر لیتا ہے اور بہت اچھا پرفارمر ہے، اس کو بلا لیتے ہیں. اور وہ شخص تھا محمد عمر، جو بعد میں عمر شریف بنا. اس نے وہ کردار ایسا کیا کہ جتنی دیر اس کی انٹری رہی ہال میں تالیاں گونجتی رہی، اس کی پرفارمنس دیکھتے رہے لوگ. اتفاق سے کچھ ہی دنوں بعد میں پاکستان ٹیلیویژن جوائن کر لیا، لاہور پوسٹنگ ہو گئی، اورنگزیب وغیرہ کے ساتھ سب دوستوں کے ساتھ لاہور میں تعلقات رہے، عابد وغیرہ. جب میں کراچی واپس آیا تو جو سب سے پہلا ڈرامہ سیریل کراچی اسٹیشن پر میں نے کیا اس کا نام تھا سفر، اسد محمد خان صاحب کا لکھا ہوا. وہ پہلا ڈرامہ سیریل تھا جس میں عمر شریف ٹیلی ویژن سیریل میں کام کرنے آئے اور ایسا کام کیا. اس کا ایک بہت جملہ بھی اس زمانے بہت مشہور ہوا تھا، مجھ پہ بلیاں کس نے پھینکا. وہ جب باہر نکلتا تھا محلے کے بچے چھیڑتے تھے اور اس پہ بلی پھینکتے تھے، اور اس کے بعد جو کچھ ریئیکشن اس کا ہوتا تھا اس میں بہت سی باتیں ہمیں سینسر کرنی پڑتی تھی، ایڈٹ کرنی پڑتی تھی، اس لیے کہ وہ ایک نیچرل ریئیکشن ایک ایسے شخص کا جس پر بلی پھینکی گئی ہو. لیکن کمال کا وہ آدمی تھا. لیکن آج میں عمر کے ایک پہلو پہ یہاں بہت لوگوں نے بات کر لی کہ وہ بہت اچھا مزاحیہ رائٹر تھا، بہت مذہبی انسان تھا. کسی کو یہ نہیں پتا، شاید یاد بھی نہ ہو، بی ٹی وی کا ایک سیریز تھی دائرے کے نام سے،
جس میں ایک قرآنی آیت پر مبنی 25 منٹ کے پلیز ہوا کرتے تھے دائرے. میں اور میرا ساتھی اقبال حیدر وہ پروڈیوس کیا کرتے تھے, ڈائریکٹ کیا کرتے تھے, ایک قسم کرتے تھے ایک قسم. جب عمر اپنے تھیٹر کے بہت سارے ڈرامے لکھتا رہا کرتا رہا تو میں نے اسے کہا, میں نے عمر تم میرے لیے کامیڈی لکھو. میں کہا نہیں, میں میرا دل چاہتا ہے کہ میں سنجیدہ کام کروں, سنجیدہ لکھوں. آپ کرائیں گے مجھ سے؟ میں نے کہا ہاں کیوں نہیں, تم لکھو. قرآنی آیات پر مبنی کھیل, سنجیدہ, انتہائی سنجیدہ اس نے 6 ڈرامے دائرے میں لکھے اور وہ اس دائرے سیریز کے سب سے سپر ہٹ ڈرامے تھے, جس میں پیغام بھی تھا, جس میں اسلام کے بارے میں بات بھی تھی. قرآن کی تفسیر کے اعتبار سے وہ ڈرامے لکھے گئے تھے. شاید عمر کی زندگی کا یہ پہلو بہت کم لوگوں کو یاد ہو. اس میں ایک تھوڑا سا واقعہ اور بھی ہے کہ عمر رات کو میرے ساتھ میرے گھر پر بیٹھ کر, میں 3rd فلور پہ ایک فلک نما فلیٹ سے اس میں رہتا تھا اس زمانے میں, تو یہ میرے ساتھ رات کو بیٹھ کے مزے مزے کی باتیں کرتے کرتے ڈرامہ کا اسکرپٹ لکھا کرتا تھا اسی دائرے کو. وہ رمضان کے دن سے, جس وقت شہری کا وقت ہونے لگا تو لکھتے لکھتے اچانک اس نے قلم پھینکا, کاغذ پھینکا اور 3rd فلور سے میرے کمرے کی کھڑکی کھولی, منہ باہر نکالا. میں آج تک زندگی بھر 40 سال کے قریب ہونے آئے لیکن وہ جملہ اور اس کا لطف نہیں بھولا. حضرات, مسجد کی گھڑی چوری ہو گئی ہے, کوئی آ کے ٹائم بتا جائے. جب لوگ کہتے ہیں نا جاگو, سحری کا وقت ہو گیا, اس وقت اس نے آواز لگائی, حضرات مسجد کی گھڑی چوری ہو گئی ہے, کوئی آ کے ٹائم بتا جائے. اور کھڑکیاں کھلی, لوگ دیکھنے لگے اور اکثر و بیشتر اس کی آواز پہچاننے والے لوگ تھے, یہ عمر شریف کی ہے, یہ عمر شریف کی آواز ہے, یہ عمر شریف کی آواز ہے. تو یہ عمر تھا, ایک نیچرل ٹیلنٹ تھا, ایک نیچرل وٹ تھی اس کی زندگی میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے زندگی میں لوگوں کو بہت ہنسایا, بہت خوش رکھا, بہت مسکراہٹیں بانٹی. لیکن اس کی زندگی کے اندر کے جو دکھ تھے وہ بحیثیت بھائی کے, کیونکہ اما نے, اس کی والدہ نے مجھے اپنا بیٹا بنایا تھا, ہم سب اس کے گھر کے بھر تھے. میری بیٹی سب سے چھوٹی جو آج کل ٹیلی ویژن پہ آتی ہے, آپ جانتے ہوں گے, وہ دادی کی گود میں بیٹھا کرتی تھی, سدرا. اور چچا کی حیثیت سے عمر شریف کا اور اس کا جو پیار تھا وہ جب تک وہ سلامت رہا آخر وقت تک, اس کی خیریت معلوم کرنا, اس کو دعائیں بھجوانا ایسے ہی تھا جیسے میں جو آپ کے لیے, آپ کے لیے دعائیں کرتا ہوں کہ یہ دکھ جو ان کو پہنچا ہے مجھ تک بھی پہنچا ہے. میں اپنی صحت کے مسائل کی وجہ سے اور ملک پاکستان میں اوپر مانسہرا میں ایک ڈراما سیریل کی ریکارڈنگ کی وجہ سے آخری وقتوں میں بہت زیادہ عمر کے ساتھ نہیں جا سکا, لیکن جس دن میں تدفین تھی اس وقت میں پہنچا تھا. اور تدفین کے بعد واقعہ یہ ہوا کہ جس وقت تدفین کا ایک رش جب میں غفیر آیا تو کسی بھائی نے مجھے کچھ ایسا دھکا دیا, میں زمین پہ گر گیا. لوگ میرے اوپر سے گزر گئے, آئے گئے, میں وہیں کھڑا ہوا. مولانا بشیر صاحب نے جب اللہ اکبر کہی, میں نے اپنے بھائی کا نماز جنازہ ادا کی. میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں تدفین کی جگہ تک پہنچتا, لیکن عمر, لوگ کراچی کے یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی طوفان آتا ہے سمندر کا, جب کوئی مصیبت کراچی پہ آنے والی ہوتی ہے تو شاہ عبداللہ شاہ غازی اس کو روک لیتے ہیں, اس کی حفاظت کرتے ہیں. تم عبداللہ شاہ غازی کے اس محافظ دستے میں اب شامل ہو گئے ہو. کراچی پہ جو طوفان آئے تو اسے روک لینا عمر,
تم نے سب کو محبتیں بانٹی ہیں، اب تم محافظ بھی بن گئے ہو، حفاظت کرنا میرے شہر کی۔ تم کراچی کے بیٹے ہو، کراچی تمہارے خون میں ہے، کراچی تمہاری رگوں میں ہے، اور کراچی تمہارا احسان مند ہے۔ یہ کراچی آرٹس کونسل بھی تمہاری احسان مند ہے۔ ہم سب پوری گورننگ باڈی، تمام 6,000 ممبرز آرٹس کونسل، تمام کراچی کے دانشور، شاعر، ادیب، فنکار، ڈائریکٹرز، پروڈیوسرز، عمر شریف، تمہارے کمال فن کو نہ بھول سکتے ہیں، نہ تمہارے کمال فن تک کوئی پہنچ سکتا ہے۔ اللہ تمہارے سرحد بلند کرے، اور میرے بھتیجوں کو، میرے بھاوج کو صبر جمیل عطا کرے، ہم سب کو صبر جمیل عطا کرے، اور ہم سب کو یاد رکھنے اور اس کے لیے دعا کرتے رہنے کی توفیق عطا کرے، جیسے ہم اپنے ماں باپ کے لیے کرتے ہیں، بہن بھائیوں کے لیے کرتے ہیں۔ عمر میرے بھائی، ہم سب ہمیشہ دعا گو رہیں گے۔ جب یہاں تعزیتی جلسہ ہوتا ہے تو میرا ہمیشہ یہ جملہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ جس کے لیے تعزیتی جلسہ ہو رہا ہے، اس کی روح یہاں کہیں موجود ہوگی۔ گواہ رہنا عمر کہ آج بھی تمہارے تعزیتی ریفرنس کا شو ہاؤس فل ہے، اور تم ہمارے دلوں میں قائم ہو۔ سلامت رہو، بلند درجات ہوں۔ اما کو سلام کہنا، لہری صاحب کو سلام کہنا، ہم بھی اب اس عمر کو پہنچ چکے ہیں، ملاقات ہوگی تو ہم نیا ڈرامہ شاید وہاں کریں۔ شکریہ۔